स्टॉक मार्केट का गोल्डन डे। बजट के बाद पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी। 100 इंडेक्स तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया, तमाम रिकॉर्ड टूट गए। इंडेक्स 1,23,000 के बाद 1,24,000 की नफसियाती हद भी उबूर कर गया। कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स 2024 पॉइंट्स के इजाफे से 1,24,040 की बुलंद तरीन सतह पर जा पहुंचा। टैक्स से भरपूर बजट आ गया। पेट्रोलियम मसनूआत, गाड़ियां और सोलर पैनल महंगे। तनख्वाहदार के लिए टैक्स में कमी, जायदाद की खरीदो फरोख्त पर रिलीफ। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने 17,573 अरब रुपए मालियत का बजट पेश कर दिया। पेट्रोलियम मसनूआत पर 2 रुपए 50 पैसे फी लीटर कार्बन लेवी आयद माली साल 2026-27 में बढ़ाकर 5 रुपए फी लीटर कर दिया जाएगा। बजट में गाड़ियां भी महंगी। पेट्रोल और डीजल के साथ हाइब्रिड गाड़ियों पर यकसा टैक्स नाफिज। 18% उमूमी सेल टैक्स पर तमाम गाड़ियों पर आयद करने का ऐलान। आइंदा माली साल में सोलर पैनल भी महंगे होंगे। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफा। ग्रेड 1 से 22 तक के वफाकी मुलाजमीन शामिल। रिटायर्ड वफाकी मुलाजमीन के पेंशन में 7% इजाफा। अहल मुलाजमीन को 30% की शरह से डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस देने की तजवीज़। मुसल्लह अफवाज के अफसरों और सिपाहियों को खुसूसी रिलीफ अलाउंस दिया जाएगा। अखराजात माली साल 2025-26 के दिफाई बजट से पूरे किए जाएंगे। माजूर मुलाजमीन के लिए खुसूसी कन्वेंस अलाउंस 4,000 से बढ़ाकर 6,000 किया जाएगा। तनख्वाहदार तबके के लिए बजट में रिलीफ का झोंका। तमाम टैक्स स्लैब में कमी कर दी गई। सालाना 6 लाख तक तनख्वाहदार टैक्स से मुस्तस्ना करार। 6 से 12 लाख तनख्वाह पर टैक्स की शरह 2.5% होगी। 22 लाख तक तनख्वाह पर शरह 15% से कम करके 11% मुकर्रर। 22 से 32 लाख तनख्वाह पर टैक्स कम करके 23% कर दिया गया। बिलावल भुट्टो की क़यादत में पाकिस्तानी वफ़द के दौरे अमरीका में ट्रंप इंतज़ामिया के एहलकारों से मुलाकातों पर अमरीकी महकमे ख़ारजा का रद्द-ए-अमल सामने आ गया। सदर ट्रंप अपने दौर में मसले कश्मीर को हल कर सकेंगे। तर्जुमान अमरीकी महकमे ख़ारजा टेमी ब्रूस ने उम्मीद जाहिर कर दी। कहा, पाकिस्तानी वफ़द की महकमे ख़ारजा के एहलकारों बाशमूल अंडर सेक्रेटरी बराए सियासी उमूर एलिसन हुकर से पिछले हफ्ते मुलाकात हुई, जिसमें एलिसन हुकर ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जारी जंगबंदी से मुतल्लिक अमरीकी हिमायत का इआदा किया। सिंध हुकूमत का मजीद बसों की खरीदारी और EV टैक्सीज और स्कूटर्स के लिए बजट मुख्तस करने का फैसला। सीनियर वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन की ज़ेर सदारत महकमे ट्रांसपोर्ट का हम इजलास। पीपल्स बस सर्विस, EV स्कूटर समेत दीगर उमूर का जायजा लिया। शर्जील मेमन की रेड लाइन BRT की जल्द तकमील के लिए काम में मजीद तेजी लाने की हिदायत। कहा, कराची के लिए मजीद बसें जल्द पहुंचने की उम्मीद है। कराची के शहरियों की डबल डेकर बसेस भी ला रहे हैं। बानी PTI और बुशरा बीबी की 190 मिलियन पाउंड केस में सजा मौतली दरख्वास्तों पर आज भी समाअत न हो सकी। डिवीजन बेंच के रुकन जस्टिस मोहम्मद आसिफ रुखसत पर चले गए। कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर की सरबराही में डिवीजन बेंच की कॉज लिस्ट मंसूख कर दी गई। सऊदी अरब से पाकिस्तानी हुज्जाज कराम की वापसी का सिलसिला शुरू। PIA की पहली परवाज जद्दा से इस्लामाबाद पहुंच गई। वफाकी वजीर पार्लिमानी उमूर डॉक्टर तारिक फजल चौधरी ने हाजियों का इस्तकबाल किया। हुज्जाज कराम ने वजारत मजहबी उमूर की जानिब से किए गए हज इंतजामात को सराहा। वो बजट है जो कि मुल्की मईशत के ऊपर ये एक हमला है, ये एक इक्तसादी फांसी घाट है। 45% वो जो लोग खते गुर्बत के उससे नीचे चले गए हैं, उनके लिए आपने क्या किया है? तनख्वाहदार तबके की आपने बात की है। जब आप ये 10% का इंक्रीज उस सालाना 22 लाख वाले को देंगे तो आज आके बचत जो है वो सिर्फ 25,000 टैक्स या 30,000 टैक्स बनती है, इससे ज्यादा नहीं बनती है। इस बेशर्मी से अच्छा वो माजरती कर लेते। आपने तो बेसिकली तनख्वाहदार तबके पे वारदात डालने की कोशिश की। तहरीक इंसाफ ने बजट को इक्तिसादी फांसी घाट करार दे दिया। सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास अकरम कहते हैं, इस बजट में आवाम को कुर्बान किया गया है। सेनेटर शिबली फराज बोले, बदकिस्मती से इस मुल्क में बजट हमेशा शाफिया के लिए बनाया गया है।
سنی اتحاد کونسل کے سربراہ حامد رضا نے 365 نیوز سے گفتگو میں کہا وزیر خزانہ کی تقریر الفاظ کا مکروہ گورکھ دھندا ہے۔ حکومت کی اتحادی ایم کیو ایم کے دبے لفظوں میں بجٹ پر تحفظات، ڈاکٹر فاروق ستار بولے بجٹ میں عام عوام کے لیے گرم تھپیڑے ہیں، جبکہ تنخواہ طبقے کو ریلیف دینے پر وزیراعظم کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ مصطفیٰ کمال نے کہا کہ پاکستان میں پہلی بار تنخواہ طبقے پر عائد ٹیکس کم کیا گیا ہے۔ سندھ کے عوام کو وفاقی بجٹ سے امیدیں تھیں جو پوری نہیں ہوئی ہیں۔ سینئر وزیر سندھ شجیل میمن کی تنقید، کہا کہ حیدرآباد سکھر موٹر وے اور K4 منصوبے کے لیے خاطر خواہ رقم نہیں رکھی گئی، کم رقم مختص ہونے سے دونوں منصوبے متاثر ہوں گے۔ حکومتی ارکان نے بجٹ کو عوام دوست قرار دے دیا، ملکی معیشت میں بہتری کی امید بھی لگا لی۔ سینیٹر عرفان صدیقی کہتے ہیں بجٹ میں سرکاری ملازمین کو ریلیف دیا گیا، تنخواہ پر عائد ٹیکس میں بھی کمی کی گئی، غریب طبقے کو ترجیح جبکہ عام آدمی کے لیے اچھی پالیسیاں تجویز کی گئی ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری برطانوی پارلیمنٹ میں کشمیریوں کی آواز بن گئے، کہا کہ جب بھی جنگ ہوتی ہے تو سب سے زیادہ متاثر کشمیری ہوتے ہیں۔ برطانوی پارلیمانی ارکان نے مسئلہ کشمیر اجاگر کرنے کا وعدہ کیا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں وفد کی پاکستانی ہائی کمیشن کے مختلف وفود سے ملاقاتیں، برطانوی پارلیمنٹ ہاؤس میں ممبران پارلیمنٹ اور پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کے افراد سے بھی ملے۔ بھارت کا جنگی جنون نہ صرف خطے بلکہ دنیا کے لیے خطرہ بن چکا ہے، شیری رحمان کہتی ہیں ہم بھارتی اقدامات کے باعث علاقائی امن کو خطرات کے حوالے سے دنیا کی توجہ دلا رہے ہیں۔ اسپیکر ہاؤس آف کامن سے گفتگو بہت مثبت رہی، پاکستان اور بھارت کی صورتحال پر تفصیلی گفتگو ہوئی ہے، برطانوی وفد نے گفتگو میں بھرپور دلچسپی لی ہے۔ بانی تحریک انصاف سے وکلاء کو ملاقات کی اجازت نہ ملی، لیما خان کہتی ہیں بانی کو کہا جا رہا ہے 17 سیٹوں والی حکومت قبول کر لو، بانی کو کہا جا رہا ہے اپنے لیے ڈیل کریں، عوام کی بات نہ کریں۔ بانی نے پوری قوم کو احتجاجی تحریک کی تیاری کا کہا ہے، سابق وزیر اعظم نے کہا پورے ملک میں احتجاج ہوگا، مزید کہا کہ حکومت اتنی خوفزدہ ہے کہ 4-5 لوگوں کو مشاورت بھی نہیں کرنے دیتی، مجھے بھی آج باہر بٹھائے رکھا، ملاقات نہیں کرنے دی۔ بانی نے کہا ہے خیبر پختونخوا کا بجٹ ٹیکس فری ہوگا، علی امین گنڈا پور کو کہا ہے معاشی ٹیم کو بجٹ پر مشاورت کی اجازت ملنی چاہیے۔ سورج نے پنجاب کو فوکس کر لیا، بھکر میں گرمی کی نصف سینچری، ڈی آئی خان اور نورپور تھل میں پارہ 49 کو چھو گیا، بنو، گوجرانوالہ، حافظ آباد، جیکب آباد، منڈی بہاؤدین اور سی بی میں 48 ریکارڈ، بہاول نگر، جہلم اور سیالکوٹ میں 47 رہا، جبکہ لاہور، فیصل آباد، ملتان 46، اسلام آباد اور پشاور 45، کراچی 34 ریکارڈ۔ شدید گرمی کی لہر 12 جون تک جاری رہنے کی پیشگوئی۔ یوٹیوبر رجب بٹ پر ایک اور پرچہ کٹ گیا، مانڈوگر سمیت 5 افراد شامل، خاتون کی مدعیت میں لاہور نواب ٹاؤن تھانہ میں مقدمہ درج۔ متن کے مطابق سلمان نامی نوجوان نے گھر بلا کر نشاور چیز پلائی اور زیادتی کا نشانہ بنایا، ملزم نے نازیبا ویڈیو بنائی اور بلیک میل کرتا رہا۔ میں اور میری بہن سلمان کو منع کرنے اس کے گھر گئے، وہاں موجود رجب بٹ، مانڈوگر، جواد حیدر نے کمرے میں بند کر دیا، موبائل ریسیٹ کرنے کے بعد دھمکا کر نکال دیا۔ سیہونی فوج کا امداد لے جانے والی کشتی پر قبضہ، فریڈم فلوٹیلا کی ٹیم کو حراست میں لے لیا، انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والوں کو ملک بدر کرنے کا فیصلہ، معروف سماجی کارکن گریٹا تھنبرگ سمیت 4 کارکنان نے رضاکارانہ طور پر اسرائیل چھوڑ دیا، دیگر 8 کارکنان نے ملک بدری کے فیصلے کو چیلنج کر دیا۔ حماس کا کہنا ہے فریڈم فلوٹیلا پر اسرائیلی قبضہ آزادی کی آواز کو خاموش نہیں کر سکے گا، دھمکیوں کے سامنے ڈٹے رہنے پر سلام پیش کرتے ہیں۔ صفاق سیہونی فوج جلاد بن گئی، انسانی امداد کے مراکز پر مسلسل حملے، بھوک سے بلکتے مزید 20 فلسطینی موت کے آغوش میں چلے گئے، غزہ کے سکولز پر بمباری، اقوام متحدہ کے آزاد تحقیقاتی کمیشن نے اسرائیلی بربریت بے نقاب کر دی، کہا
غزہ نے اسکولوں مذہبی مقامات پر حملے قتل و غارت گری کے زمرے میں آتے ہیں۔ اسرائیل نے غزہ میں 90% سے زائد تعلیمی اداروں اور نصف سے زائد ثقافتی اور مذہبی مقامات کو تباہ کیا۔ اس رپورٹ کو 17 جون کو جنیوا میں اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کونسل میں بھی پیش کیا جائے گا۔ حماس غزہ پر مزید حکومت نہیں کر سکتی، انہیں ہتھیار ڈالنا ہوں گے۔ فلسطینی صدر محمود عباس کا مطالبہ، فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کو خط لکھ دیا۔ کہا اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کے مینڈیٹ کے ساتھ عرب اور بین الاقوامی افواج کو فلسطین میں تعیناتی کے لیے مدعو کرنے کو تیار ہیں۔ حماس کے 7 اکتوبر کے حملے کی مذمت، تمام یرغمالیوں کی رہائی کا مطالبہ۔